الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى مع الله صلى الله عليه جس دین کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مبعوث فرمایا اس نے دو خصوصیات اللہ نے بہت نمایاں رکھی. ایک خصوصیت اجتہاد کی رکھی کہ جو لوگ آئندہ زمانوں میں آئیں گے اور نئے سے نئے مسائل پیش آئیں گے وہ لوگ کتاب و سنت میں جو اصول طے ہو گئے ہیں ان اصولوں کے مطابق اجتہاد کر سکیں. اور دوسری بات یہ فرما دی کہ ہر زمانے میں علماء کی ایک جماعت ایسی آئے گی کہ وہ پچھلے 100 سال میں دین میں جو نئی چیزیں ایجاد ہو چکی ہوں گی ان چیزوں کو خلا کما کر کے ختم کر کے لوگوں کے سامنے اصل دین کی تصویر رکھیں گے. اور ان دو اصولوں کی وجہ سے اللہ کا یہ دین اب تک زندہ ہے اور جتنے بھی مسائل پیش آتے ہیں اہل علم کتاب و سنت کی روشنی میں اس کا حل فقہی مسائل اور نئے سے نئے فتوے کی چیزوں کو وہ اس سے مستمد کرتے ہیں. ایک یہودی نے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ پر اعتراض کیا اور اس نے کہا کہ تم لوگ عجیب امت ہو, تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز تمہیں سکھاتے ہیں حتیٰ کہ میں نے یہ سنا ہے کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استنجا کرنا تک سکھایا ہے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے دل میں چونکہ ایمان مضبوط تھا اور حضرت رسالت ثنا صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتبار تھا, اللہ پر اعتبار تھا, اس لیے انہوں نے اس سوال اور اعتراض سے ذرا برا نہیں منایا اور شکرت سے کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے کسی چیز میں ہمیں تمہارا محتاج نہیں کیا. مطلب یہ ہوا کہ طہارت اور پاکیزگی سے لے کے حکومت چلانے تک کے اصول حضور صلی اللہ علیہ وسلم سکھا کر گئے. یہ جو وضو کی بات ہو رہی تھی شریعت نے اس کا بھی ایک طریقہ سکھایا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے سامنے وضو کرتے تھے اور انہیں بتاتے تھے کہ یہ وضو کیسا ہے. سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو بٹھایا اور وضو کیا اور کہا کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وضو فرماتے تھے. سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے وضو کیا اور لوگوں کو کہا کہ یہ وہ وضو ہے جس کے بعد اللہ نماز کو قبول کرتا ہے.
اور وضو کے معاملے میں ایک بات اچھی طرح سے سمجھنی چاہیے کہ یہ جو استنجا کرنا ہے وضو سے پہلے یہ وضو کا حصہ نہیں ہے. ایک آدمی نے استنجا نہیں کیا اور ڈائریکٹ اٹھا اور وضو کر کے نماز پڑھ لی, بس نماز ہو گئی. استنجا تو اس وقت ہے, بیت الخلا میں جانا اس وقت ہے جب انسان کو اس کی ضرورت پیش آئے, اور اگر ضرورت نہیں ہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آدمی بیت الخلا میں جائے. شریعت نے بیت الخلا کا مسئلہ اور وضو کا مسئلہ دونوں کو الگ الگ رکھا ہے, لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کیونکہ ہماری مساجد میں یہ طہارت خانے بننا شروع ہو گئے تو اس لیے غلطی سے لوگوں نے دونوں مسئلوں کو نقی کر لیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی اتنی ضرورت محسوس کرے کہ اس کی توجہ بار بار استنجا کی طرف جاتی ہو تو وہ کر لے. بس اصل یہ ہے اور احادیث کا مفہوم یہی ہے جو آپ نے عرض کیا کہ کسی انسان کو بہت ضرورت پیش آ گئی اور بار بار اس کا تقاضا ہے کہ وہ جائے اور اپنے آپ کو پاک کرے, تو اس کے لیے شریعت کہتی ہے اور اس کے علاوہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ کوئی آدمی وضو سے پہلے استنجا کرے. یہ کیا سوچ ہے؟ حضرت رسالت صاحب صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی کرتے تھے. صحیح بخاری میں آیا ہے اس کی شروع میں کہ ہم نے عرفات کی شام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, اور عرفات کی شام کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت 100,000 سے زیادہ افراد آپ کے گرد تھے اور آپ نے اپنے جانور کو حرکت دی اور انسانوں کا سیلاب تھا جو چل پڑا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ پہ رکے اور پیشاب سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے ہلکا سا وضو کیا, اور ہلکا سا وضو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک مرتبہ وضو کے اعضاء پر سر ہاتھ پھیر دیے یا انہیں دھو لیا, اور پھر آپ نے کوئی نماز نہیں پڑھی, اور حتیٰ کہ آپ مزدلفہ پہنچے, اور مزدلفہ پہنچ کے آپ نے بالکل استنجا نہیں کیا اور دوبارہ وضو کر کے نماز پڑھ لی, مغرب اور عشاء کی دونوں نمازیں جمع فرمائی. یہ حدیث کا کی دلیل ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو ہر استنجے کے بعد وضو کر لیتے تھے اور نہ ہر وضو سے پہلے استنجا کرتے تھے. اسی لیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ استنجا کیا اور بیت الخلاء سے باہر جب تشریف لائے تو ہم نے پانی پیش کیا اور آپ کے ہاتھوں پہ پانی ڈالا اور اپنے ہاتھ دھوئے اور اٹھ کھڑے ہوئے, اور ہم نے کہا اللہ کے رسول آپ وضو نہیں کریں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ مجھے نماز تھوڑی پڑھنی ہے, کوئی وضو نہیں فرمایا, اور کیونکہ کھانا کھانا تھا اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ہاتھ دھوئے اور کھانے کے لیے تشریف لے آئے. اور اسی وجہ سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ استنجا میں زیادہ پانی استعمال نہیں کرتے تھے. یہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ہے, اور سب سے زیادہ غلبہ ان پر رہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا, اور اتنا زیادہ غلبہ تھا کہ ان کے شاگرد کہتے ہیں
کہ عبداللہ حج کرنے کے لیے جاتے تھے اور راستہ وہی اختیار کرتے تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے راستہ اختیار کروایا تھا مکہ حاضری کے لیے, اور اپنی اونٹنی کو بار بار مارتے کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر, تو سینے کا حضرت اونٹنی سیدھی چل رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, آپ اسے ادھر ادھر کیوں کرتے؟ تو فرمانے لگے میں سوچتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کا پاؤں جا پڑا تھا, میری اونٹنی کا پاؤں وہاں پڑ جائے تو ممکن ہے میرا نصیب کھل جائے. اس تعلق کے باوجود عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے عمر بھر پانی سنجے کے لیے استعمال نہیں کیا, عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ استعمال نہیں کرتے تھے, حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ساری زندگی پانی سے سنجا نہیں کیا, وہ کہتے تھے مطعومات, یہ پانی تو پینے کی چیز ہے, اس نے کیوں سنجا کرنا. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ کبھی لوگ لوٹے پانی کے برتن میں پانی لے جاتے تھے اور کبھی بالکل نہیں لے جاتے تھے. اس لیے کہ آپ نے لوگوں کو یہ تعلیم دی اور بتایا کہ جسم کے جن دو حصوں سے نجاست گندگی کا خروج ہوتا ہے, صرف اتنا حصہ جہاں سے وہ گندگی نکل رہی ہے اس کو آپ کو دھو لینا کافی, اس کو خشک کر لینا کافی ہے. ہم آپ اتنا پانی استعمال کرے کہ اس کے ارد گرد کی جگہ کو بھی دھو لے تو یہ اس کی اپنی طبیعت کا اطمینان ہے, وگرنا شریعت تو اس کو بھی نہیں کہتی, وہ کہتی ہے بس اتنا خشک کر لو کہ گندگی کا اثر تمہارے جسم پہ باقی نہ رہے, وہ نجاست اور گندگی کا وجود تمہارے جسم پہ نظر نہ آ جائے, اس سوراخ سے جو کچھ نکلا ہے وہ خشک ہو جائے اور بس. اس لیے جو لوگ لوٹے بھر بھر کے لیے سنجا کرتے ہیں, ضرورت سے زیادہ پانی کے استعمال پر اللہ کو جواب دینا پڑے. صحابہ رضی اللہ عنہ ایسے نہیں کرتے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں کرتے تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور وہ ایک جگہ اپنی ضرورت کے لیے بیٹھے, اور میں قریب میں آیا اور مجھے اندازہ ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو طہارت کے لیے بیٹھے ہوں, غالباً جلدی میں پیشاب کرنا تھا اس لیے بیٹھ گئے تھے یا کوئی اور وجہ ہو گئی ہوگی. تو کہتے ہیں کہ میں قریب ہوا اور میں نے گلا صاف کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے آواز کی اور پوچھا کون؟ میں نے کہا میں بھول رہا تھا. تو فرمایا وہ رہا جاؤ اور میرے لیے پاک ہونے کا سامان لے آؤ, اور دیکھو ایک تو ہٹی نہ لانا اور دوسرے کپڑا نہ لانا. گوبر والا جب خشک ہو جاتا ہے لوگ اسے جلاتے ہیں اسے اتلا کہتے ہیں. فرمایا یہ دو چیزیں نہ لانا اور جو مرضی لے آؤ. اور سے وہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں گیا اور مٹی کے ڈھیلے لایا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا. اس حدیث سے پتا چلتا ہے کہ آدمی کو شدید ضرورت کبھی پیش آ جائے تو اس حالت میں بات کی جا سکتی. بچہ گر گیا, رو رہا ہے اور پتا نہیں چل رہا کسی کو, تو اس نے اس حالت میں آواز دی بیوی کو بیٹی کو کہ بھائی کو سنبھالو بیٹے کو سنبھالو, یہ بہت شدید ضرورت ہے, یہ درست ہے, ایمرجنسی کا مسئلہ آ گیا, یہ درست ہے. اور اسی لیے کو کہاں کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کیا کہ پہلے اپنے آپ کو ڈھانپ لیتے, اگر وہ اس طرح کرتے تو کپڑا ناپاک ہو جاتا. آپ نے کہا ابو ہریرہ یہ دو چیزیں نہیں باقی تم کچھ لے آؤ. اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جب آپ فارغ ہو گئے تو ہم نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول آپ دو چیزوں سے کیوں منع فرماتے ہیں؟
इसकी क्या वजह है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दोनों चीजें तुम्हारे भाई जिन्नात की खुराक है, उसे खाते हैं। तो उन्होंने जब मेरी मुलाकात हुई थी तो मुझसे कहा था कि अपनी उम्मत को कहे कि जानवरों की हड्डियों को और ये जो गोबर है इसे वो नापाक न किया करें, गोबर से जो उपला बन जाए उपले को नापाक न किया करें, ये हमारी निजा है। लोग असल से सोचते और कहते हैं कि इतनी गंदी चीज उपले ये जिन्नात खाते हैं, हम कहते हैं इतनी गंदी चीज शहद की मक्खी का जब पेट भर जाता है तो कह कर देती है, उसकी कह शहद है। अब उसको नुकसान मिले तो कहीं मेरी कह तुम लोग खाते हो, कितने गंदे हो। इसलिए सोचना चाहिए कि शरीयत के अहकाम थे जो लोग अकल के जरिए एतराजात करते हैं, इसका ये मतलब नहीं है उसका जवाब नहीं है, ना आता हो किसी को अलग बात है, बदलना इसका जवाब है। और इसी तरह रेशम का कीड़ा जब उसका पेट भर जाता है तो धूप उसके मुंह से निकलता है, और रेशम के कीड़े का धूप वो है जो रेशम लोग इस्तेमाल करते हैं। सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते थे, लोगों की अकल पे हैरत होती है कि सबसे अच्छी चीज जो खाते हैं शहद और वो मक्खी की कह है, और सबसे अच्छा लिबास जो वो पहनते हैं वो एक जानवर का थूक है, और औरत में सबसे अच्छी चीज चेहरे को देखते हैं और सबसे चीज की तलब रखते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या यही मामूल था? ये नहीं होता था कि हमेशा पानी से सिंजा करें। इसलिए जो लोग अपने वाशरूम से पानी को नहीं रखते और ड्रिप टिश्यू पेपर पर गुजारा करते हैं, 100% दुरुस्त है, कोई कराहत नहीं है, कुछ नहीं है। ज्यादा से ज्यादा यही कहा जा सकता है कि बहुत अच्छा काम करते हैं, तो ये भी बहुत अच्छा काम करते हैं, लेकिन बहुत अच्छे काम करना ये कोई फर्ज वाजिब हो रही है कि हर आदमी को कहा जाए कि पानी का इस्तेमाल कर। इतना रस्ते थे अल्लाह की नेमतों के ज़िया में, इतना बचते थे कि सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ने खाना खाया और उनके हाथों पे चिकनाई लग गई, और उन्होंने देखा इधर उधर, यानी कोई जेब ला दे जिससे वो अपने हाथ साफ कर ले, या पानी ला दे और अपने हाथ धो ले, कोई नहीं मिला उन्हें, तो उन्होंने अपने उल्टे पाँव के तलवे पर उस तेल को मल लिया कि ये भी अल्लाह की एक नेमत है, जाय ना हो। ये जो लोग समझते हैं कि संजय का करना या पानी का इस्तेमाल करना ये बहुत जरूरी है, कोई हकीकत नहीं है। सीधा साधा आए, एक आदमी को जरूरत नहीं है बैतुल खला में जाने की, तो क्यों जा रहा? वुजू करे और नमाज पढ़े, और अगर उसका वुजू कायम है और उसने कोई इबादत नहीं की जिसके लिए वुजू जरूरी था, तो वुजू पे वुजू करना ये मकरूह है, ये जायज ही नहीं। एक आदमी ने वुजू किया, मसलन 12 बजे वुजू कर लिया, 1 बजे जुमा होता था, घंटे के बाद उसका वुजू है, और वो कहते हैं मैं दोबारा वुजू कर लूं, उसके लिए जायज नहीं है, क्योंकि उसे चाहिए कि जो वुजू किया है इसके जरिए पहले तो इबादत करे, इबादत के बाद वो दोबारा वुजू कर सकता है, वरना उसका पहला वुजू कायम है तो बेकार में पानी जाय किया ना। उस वुजू के जरिए नमाज पढ़ता, उस वुजू के जरिए तवाफ करता बैतुल्लाह का, उस वुजू के जरिए कुरान करीम को छूता, इन सब चीजों के लिए वुजू का होना जरूरी था। और अगर उससे कोई ऐसा काम नहीं किया जिसके लिए वुजू जरूरी है, तो वुजू अगर कायम है तो दोबारा वुजू करना मकरूह लिखा है फुकहा ने, गुनाह की बात लिखी है, क्योंकि इस तरह वो पानी को जाये करता है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बोलो वला शत्त नारिन जारिन, दरिया के किनारे पर भी बैठे हुए हो तो भी 3 मरतबा से ज्यादा अपने आजा को मत धोना। सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ने वुजू किया, अपनी खिलाफत के दौर में वो अमीरुल मोमिनीन थे,
اور وہ لوگ اپنے جمعے کے خطبات میں لوگوں کے سامنے تقریر میں بسا اوقات بہت چھوٹے چھوٹے مسائل کو بھی سکھاتے تھے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ امیر المومنین تھے, اور جمعے کے خطبے میں انہوں نے لوگوں کو کہا کہ لوگوں میں تمہیں بتاتا ہوں, تم سیکھو اس بات کو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں تشہد درود شریف سے پہلے کیسے پڑھتے تھے. اور پھر انہوں نے پڑھ کے سنایا. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے تین مرتبہ وضو کیا. انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جو شخص ایک مرتبہ وضو کے اعضاء کو دھوئے بس کافی ہے, ہو جائے گی نماز. اور جس نے دو مرتبہ دھو لیا اس سے بھی ٹھیک کیا, اور جس نے تین مرتبہ دھو لیا اس سے تو واہ واہ کیا کہنے, بہت ہی اچھا کام کیا. اور پھر عثمان رضی اللہ عنہ کہا پھر مجھے اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ اللہ نے کہا ہے جو علم کو چھپائے گا وہ جہنم میں چلا جائے گا, ایک آیت کریمہ کا یہ موضوع ہے, تو لوگوں میں حدیث کو میں نہ سنا سناتے ڈرتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بات چھوٹی نہ لگ جائے. انہوں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے جس سے ایسا وضو کیا یہ جو عثمان نے تمہیں کر کے دکھایا ہے, اور پھر دو رکعتیں اللہ کے سامنے پڑھ لی تو پچھلی نماز سے لے کے اب تک کے سارے گناہ دھل گئے. اس لیے استنجا نہ تو وضو کا حصہ ہے, اور نہ اس میں پانی پہ وہاں بہانا ہے, اور نہ پانی کا زیادہ استعمال ہے, اور کوئی سرے سے پانی استعمال نہ کرے, مٹی کے ڈھیلے استعمال کر لے, ٹیشو پیپر استعمال کر لے, یہ سب درست ہے. انشاءاللہ اس سلسلے کو آئندہ بھی جاری رکھیں.